फैसल आबाद समेत मुल्क भर में सुपर ब्लू मून का नजारा। चांद 14% बढ़ा, 30% जायद रोशन। आसमान पर चमकता धमकता चांद खूबसूरत मनाजिर पेश करने लगा। शहरियों ने नजरें आसमान पर जमा ली। दरिया चनाब में जंग के मुकाम पर पानी की सतह बुलंद। मोसा मंगियाना, बस्ती मुला, खोलड़ा और दीगर इलाकों के मकीन सैलाबी पानी में महसूर हो गए। डिस्कोट से ड्रेन पानी ज़रूरी रकबों में निकल आया। मोजा हसाना के जमीनी रास्ते मुतासर। त्रिमो बिराज पर पानी की सतह 90,000 क्यूसिक से बढ़ गई। मकई और जवार की फसल तबाह, धान की फसल को भी नुकसान पहुंचने का अंदेशा। जमीनी राब्ते भी मुतासर होने लगे। मकीनों को मुश्किलात, इंतजामिया भी अलर्ट। जंग में 12, शोरकोट और 18 हजारी में 2 फ्लड रिलीफ कैंप्स लगा दिए गए। चिन्योट में डैम न बनने से रवां साल भी लाखों क्यूसेक पानी जाया। दरिया चनाब पर चिन्योट डैम की तामीर 2 साल बाद भी शुरू न हो सकी। डैम की फिजिबिलिटी स्टडी PC1 CP2 मुकम्मल हो चुका। मंसूबा सितंबर 2023 में फाय तकमील को पहुंचना था। डैम से 80 मेगावाट बिजली पैदा होना थी। डैम 90 मिलियन एकड़ फुट पानी स्टोर करने की सलाहियत का भी हामिल होना था। मट्टी चोर फैसलाबाद के सीवरेज मसाइल पैदा करने लगे। अहमदनगर में चैनल 4 के इर्द गिर्द मट्टी की खुदाई, दीवार टूट गई। वासा को 7 डिस्पोजल स्टेशन बंद करना पड़ गए। मुतासरा दीवार की फौरी तामीर मुमकिन ना हो सकी। इंतजामिया कार से पाइपलाइन बिछाकर काम चलाने का फैसला। फैसलाबाद इंतजामिया की नाअहली बुनियादें हिलाने लगी। मुस्लिम बिस्मिल्लाह कॉलोनी फैसलाबाद के इंसाफ रोड से बारिश के पानी की निकासी ना हो सकी। हर तरफ पानी ही पानी। सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। गाड़ियां मोटरसाइकिलें बंद पड़ने लगी। बारिशी पानी घरों और दुकानों की बुनियादों में जाने लगा। जंग रोड पर भी बारिशी पानी जमा। शहरियों का गुजरना मुहाल। इलाका मकीनों का इंतजामिया से निकासी आब का मसला हल करने का मुतालबा। जंग के लारी अड्डे में बसों की जगह पानी चलने लगा। इंतजामिया बारिश के 2 रोज बाद भी पानी की निकासी मुमकिन न बना सकी। खड़ा पानी ताफुन का सबब बनने लगा। मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। म्यूनिसिपल कमेटी चिन्योट की नाकिस कारकर्दगी अवाम के लिए दर्द सर बन गए। बारिश के 2 रोज बाद भी चिन्योट, झुमरा और फैसलाबाद रोड और दीगर नशेबी इलाकों से पानी की निकासी ना हो सकी। राहगीरों का गुजरना दुश्वार। आली मोहल्ला कब्रिस्तान से भी पानी ना निकाला जा सका। पानी की निकासी का इंतजाम ना होने से कब्रें मुतासिर होने लगी। बिजली की तकसीमकार कंपनियों की निजकारी का मामला। फेस्को, आइसगो और गैपको के हवाले से बड़ा इकदाम। फाइनेंशियल एडवाइजर की खदमात हासिल करने का फैसला। फाइनेंशियल एडवाइजर असासों का तखमीना और निजकारी का मुआवजे से मुतालिक मंसूबा तैयार करेगा। कंपनी की खरीदारी के लिए दरख्वास्त गुजारों को $1000 फीस देना होगी। दरख्वास्तें जमा करने की आखिरी तारीख 16 सितंबर मुकर्रर। सतारा टेक्सटाइल की बंदिश का मामला। CEO सतारा ग्रुप मियां इदरीस ने तरदीद कर दी। बोले सतारा टेक्सटाइल का नया यूनिट फेडमिक में लगाया जा रहा है। यूनिट में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। सोशल मीडिया पर फैक्ट्री की बंदिश को सियासी रंग दिया गया। मियां इदरीस ने मजीद बताया कि टेक्सटाइल के मुलाजमीन को फेडमिक से लिया जाएगा। सतारा टेक्सटाइल को हमने बंद किया है। एक लफ्ज़ सिर्फ इस्तेमाल करूंगा, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इतना हाई हो गया है कि उस कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस में दुनिया जान की जितनी डेफिशिएंसीज हैं या टैक्सीज हैं उसको एक्सपोर्ट नहीं किया जा सकता। हुकूमत सस्ते स्टोर्स भी न भर सकी। यूटिलिटी स्टोर पर अशिया की किल्लत बरकरार। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर से कई हफ्ते से आटा, चीनी और घी गायब। शहरी खार होने लगे। महकमा एक्साइज की प्रोफेशनल टैक्स का दायरा कार मज़ीद वसी करने की तजवीज़। निजी कंपनियों के मुलाजमीन पर भी प्रोफेशनल टैक्स लागू होगा। मुतल्लिका कंपनियां मुलाजमीन की तनख्वाहों से कटौती करके महकमा एक्साइज को रकम जमा करवाएंगी। मंजूरी के बाद मनसूबे पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा।
محکمہ صحت فیصل آباد کا خزانہ خالی ہو گیا. ہسپتالوں کے ترقیاتی کام، ادویات کی فراہمی، ملازمین کی پینشن اور پیٹرول کی دستیابی جیسے امور رک گئے. ڈپٹی کمشنر آفس کو بھجوائے گئے 10 ارب فنڈز کی منظوری بھی نہ ہو سکی. ٹوبا ٹیکسنگ میں مرکز صحت کے لیے 1 کروڑ سے زائد کے فنڈز جاری. 70 بنیادی اور 3 دیہی مراکز صحت کو فنڈز ملیں گے. دیہی مراکز صحت رجحانہ اور نوا لاہور کی تعمیر و مرمت کے بھی احکامات جاری. ادھر فیصل آباد میں بنیادی مراکز صحت کی تعمیراتی کاموں کے لیے ٹینڈر طلب. 18 کروڑ 95 لاکھ کی لاگت آئے گی. 28 اگست کو ٹینڈر جاری کیے جائیں گے. فیصل آباد بیس مینجمنٹ کمپنی کا ضلع کونسل کی حدود میں بھی خدمات سر انجام دینے کا عزم. ضلع کونسل نے 1 ارب 40 کروڑ روپے مختص کر دیے. 700 سے زائد دیہات چمکائے جائیں گے. 15 ستمبر کو دیہی علاقوں میں شہر کی طرز پر صفائی کا کام شروع ہوگا. ٹوبا ٹیکسنگ میں ستھرا پنجاب کے تحت پلان تشکیل. ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کا نئی حکمت عملی پر عمل درآمد کا حکم. بھاری مشینری کی مدد سے تمام یونین کونسلز میں یومیہ بنیاد پر صفائی کی جائے گی. لوکل گورنمنٹ کی زیر نگرانی سینیٹری ورکرز کی اسکواڈ تشکیل. ادھر چنیوٹ میں بھی ڈپٹی کمشنر آصف رضا کی زیر صدارت اجلاس میں ستھرا پنجاب پروگرام پر تبادلہ خیال. یو سی کی سطح پر اضافی مشینری منگوائی جائے گی اور ڈیلی ویجز سینیٹری سٹاف کی بھرتی کرنے کا فیصلہ. فیصل آباد میں سیوریج کے مسائل جو کہ محمد نگر اور فاروق آباد کے مختلف علاقوں میں گندا پانی جمع. مکین پریشان، کہتے ہیں بچے بیمار ہو رہے ہیں، گھروں سے باہر تک نہیں نکل سکتے. فیصل آباد شہر میں اسٹریٹ لائٹس کے مسائل حل نہ ہو سکے. جی ٹی ایس چوک روڈ کی اسٹریٹ لائٹس عرصہ دراز سے خراب. اسٹریٹ لائٹ خرابی کے باعث سڑک اندھیرے میں ڈوب گئے. قومی کھیل ہی نہیں، ہاکی کے گراؤنڈ بھی نظر انداز. پاکستان کا تیسرا بڑا ہاکی اسٹیڈیم بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگا. دیواریں خستہ حال، آسٹرو ٹرف مدت پوری کر چکی. ڈریسنگ روم کے شیشے ریزہ ریزہ، پانی کی موٹر تک خراب. جگہ جگہ مکڑیوں کے جالے نظر آنے لگے. فیصل آباد کے کھلاڑی کہتے ہیں پی ایچ ایف ہاکی اسٹیڈیم کی دیکھ بھال کرنی بھول گیا. چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے کم سن بچہ والدین سے ملوا دیا. 7 سالہ زید گھر سے نکلا تو واپسی کا راستہ بھول گیا. ادھر اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل چنیوٹ نے 3 ماہ کی بیٹی کو ماں سے ملوا دیا. طاہرہ نے درخواست دی تھی کہ سسرال نے بچی چھین کر گھر سے نکال دیا. پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے شیرخوار کو ماں کے حوالے کر دیا. تھیٹر ایس او پیز کی خلاف ورزیوں پر آرٹس کونسل کا ایکشن. فیصل آباد منوع گولڈ تھیٹر میں قابل اعتراض رقص پر شو کاز نوٹس. ڈرامہ پروڈیوسر شیخ احسان، ڈائریکٹر صابر اور ڈانسر تتلی جان سے آج جواب طلب کر لیا. فیصل آباد ہی کے ایک تھیٹر کو زائد گانے چلانے پر بھی نوٹس جاری. پاکستان انجینئر کونسل کے انتخابات 2024-27 کے غیر سرکاری غیر حتمی نتائج. 149 میں سے 120 پولنگ سٹیشنز پر انجینئر وسیم نذیر 9,790 ووٹ لے کر آگے. انجینئر جاوید سلیم قریشی 8,695 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر. سرکاری کالجز اللہ توکل چلنے لگے. فیصل آباد کے 42 کالجز کے پاس مستقل پرنسپلز ہی نہیں، داخلہ مہم، تدریسی عمل، انتظامی اور مالی معاملات متاثر ہونے لگے. محکمہ تعلیم فیصل آباد میں 140 اساتذہ کی ترقیاں. ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی نے منظوری دے دی. ڈی پی اے سی میٹنگ میں آفتاب بابر اور دیگر افسران کی شرکت. ٹوبا ٹیکسنگ میں کوئی تعلیم سے محروم نہ رہے. سرکاری کالجز میں اسکالرشپس پر داخلہ ممکن. مستحق طلبہ کو اسکالرشپ فراہم کی جائے گی. ڈی ڈی کالجز دانش عوام کہتے ہیں 85% نمبر لینے والے طلبہ و طالبات کی فیسیں معاف ہوں گی. اسکالرشپ ہلال احمد فنڈز اور کالج سٹاف کو دے گا.
چنیوٹ میں فلاحی تنظیم بی پازیٹیو کی ایکٹیو ہو گئے. نوجوانوں کا ٹیلنٹ نکھارنے میں میدان میں آ گئی. ٹیکنالوجی کو کورسز کے سمر کیمپ کا انعقاد. بچوں بڑوں اور خواتین کی بڑی تعداد مستفید. شرکا میں شیلڈز تقسیم. ڈائریکٹر بی پازیٹیو نوزیا کہتے ہیں کہ کیمپ کا مقصد نوجوانوں کو اسکل سے آگاہی دینا ہے. اور ٹوبا ٹیکسنگ میں محکمہ سپورٹس کے زیر اہتمام انٹر کلب فٹ بال مقابلوں کا آغاز. ضلع بھر سے فٹ بال کلبز شرکت کریں گے. 4 روز تک مقابلے جاری رہیں گے.